रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही नफ़्ख़िही नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के फजल करम से सूरह नमल की आयत नंबर आज हम शुरू करते हैं 70। वला तहज़न अलैहिम वला तकुन फी ज़ैकिन मिम्मा यमकुरून। वला और ना, तहज़न आप गम करें, अलैहिम इन पर, वला और ना, तकुन आप हों, फी ज़ैकिन तंग दिल, मिम्मा यमकुरून उससे जो वो चालें चलते हैं या जो प्लानिंग करते हैं। अब देखें अल्लाह तबारक व तआला इस आयत में सबसे जो मेन चीज़ है वो क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली। और तसल्ली भी कब, कि जब हम पीछे देखते हैं कि मुख्तलिफ पैगम्बरों की मिसालें अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी को देते हैं कि देखो है नबी फ़लाँ के साथ क्या हुआ, देखो है नबी फ़लाँ के साथ क्या हुआ। और उसके बाद अब वो इतनी प्यारी और जिसको रब भी तसल्ली दे दे, और क्या चाहिए कि ए नबी आप गम ना करें और अपना दिल तंग ना करें। मतलब ये कि आपने भी देखा होगा कि जब इंसान को कोई गम मिलते हैं ना या कोई दुख मिलते हैं तो दिल ऐसे तंग पड़ जाता है कि समझ नहीं आती क्या करें। और वो गम एक ऐसी चीज होती है कि वाकई वो दिल को सुकेड़ के रख देता है। और इसी से आप फिर देखें कि हार्ट अटैक होते हैं, ब्रेन हेमरेज हो जाते हैं और इंसान पे अटैक हो जाते हैं मुख्तलिफ किस्म के। ये गम एक ऐसी चीज है, और जिसका रब भी कह दे कि आप गम ना करें तो फिर उसको गम करना भी नहीं चाहिए। अब देखिए ना, तसल्ली पहले किसको है, अपने पैगंबर को है। अब कुरान सारी जिंदगी किसने पढ़ना है, अल्लाह के बंदों ने। और कुरान जो है, मैं आपको हमेशा ये कहती हूँ कि जब भी हम खोलें आयत शुरू करें तो अपने जहन में ये चीज रखें कि ये कुरान अभी अभी मेरे पे नाजिल हो रहा है, ये नजूल हो रहा है। अब आप समझ लें कि वही अब कुरान की हम पे उतर रही है। तब जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेके आते थे, अब कुरान की वही हम पे इस वक्त उतर रही है, तो समझे कि कुरान हम पे नाजिल हो रहा है। और अल्लाह तबारक व तआला हमें कह रहे हैं कि देखो तुम्हारे हालात कभी ऐसे हो जाएं तो गम ना करना। दुश्मन तुम्हारे इर्द गिर्द हैं, चालें चलते हैं और तुम्हें पता है कि वो चालें चल रहे हैं, इनकी चालों का गम ना करना। वो अल्लाह जो है वो बेहतर जानता है। हमने पीछे पढ़ा था, एक बड़ी प्यारी आयत मुझे नजर आ गई, तो व मकरू व मकरन, ये पढ़ी थी ना हमने, व मकरना व मकरन, के जो एक वो चालें वो चलती हैं और एक चाल जो है ना वो एक तदबीर, एक बेहतरीन तदबीर उनकी चालों के जवाब में अल्लाह करता है। यशरून, और वो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि अब अल्लाह की जो है वो तदबीर क्या है। तो इसलिए ए नबी गम ना करें, वला तहज़न अलैहिम, इन पर गम ना करें जो आप पर ये मुख्तलिफ किस्म की चालें चल रही हैं। अब देखिए ना, नबी करीम सल्लम के दुश्मन मक्का के कुरैश को गुस्सा दिलाने वाले यहूद, ईसाई, यहूदी, उस जमाने के जो मुशरिकीन को गुस्सा दिलाते थे कि जिसने अपने आप को वक्त का पैगंबर जाहिर किया है, उससे ये कहो तो उससे वो कहो और इस तरह करो। तो सारे ये लोग जो थे क्या है, अल्लाह तबारक व तआला के नबी के दुश्मन। और वो दुश्मनियों में दुश्मनों ने चारों तरफ से घेरा हुआ है। कभी कभी इंसान को ऐसे हालात हो जाते हैं कि निकलने का रास्ता ही नजर नहीं आता, हर तरफ से तंग हो जाते हैं हालात। अब उन हालात में कहा गया है कि तंग दिल ना होना, गम ना करना, ये गम मार देगा। मतलब उस वक्त अब देखिए ना, जब ये नबी करीम सल्लम के चारों तरफ अब दुश्मन है और समझ नहीं आ रही कि अब क्या करना है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने फिर अपनी क्या तदबीर चली थी कि ए पैगंबर तैयारी करो और निकल जाओ यहाँ से। और वहां से निकालना नबी करीम सल्लम को अल्लाह का काम था और किसी का नहीं था। और अल्लाह पे भरोसा उस वक्त जब गम पड़ चुका है, हम अक्सर गमों में घबरा जाते हैं। अक्सर गम में ना नमाज भी नहीं सही पढ़ी जाती, वो दिल दुखी होता है। और अल्लाह कहता है कि गम में मेरा सहारा पकड़ लो। नमाज बेहतरीन सहारा है गम में, कि जब आप हमेशा कहते हैं ना एक रूटीन से इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तो उसकी अहमियत नहीं पता। लेकिन जब गम में आप खड़े होकर कहते हैं तो उस वक्त जरा सोचो कि मैं अब अपने रब से कहने लगी हूँ इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, अल्लाह मैं तो तेरी ही इबादत करती हूँ, तेरे से मदद मांगती हूँ। और अपने दिल में ये सोचें कि अल्लाह आपने तो देखा है जब से जिंदगी शुरू की है आप ही की इबादत की है और आपसे ही मांगा है, और हम फिर अब कहाँ जाएं। सिर्फ अल्लाह से मांगना और फिर ऐसे गम जो इंसान के ऊपर पड़ जाएं, अल्लाह ना करे
کوئی جوان لڑکا فوت ہو جائے، یہ اور میں کہتی ہوں اللہ نہ کرے، لیکن میں 1000 دفعہ کہوں اللہ نہ کرے یہ ہونا ہے، کیونکہ ہر جان نے آگے جانا ہے، ہر گھر سے برا تو لگتا ہے ہمیں جنازے اٹھنے، پوری دنیا کائنات کی جو زمین ہے وہ قبرستان ہے، جب آخر میں یہاں سے مردے اٹھنے ہیں تو کوئی کونا رہ نہیں جائے گا کہ جہاں سے مردے نہ اٹھیں۔ یہ ہمارا گھر جو ہے جس میں بیٹھی ہوں پتہ نہیں کتنے 100 سال پہلے، یہ قبرستان ہی ہوگا، کیونکہ اللہ نے کہہ دیا کہ مردے اٹھیں گے زمین کے ایک ایک کونے سے۔ تو یہ جو غم پڑتا ہے کہ کوئی جوان بچہ فوت ہو گیا، اللہ نہ کرے کوئی جوان بچی فوت ہو گئی، میاں فوت ہو گیا، بیوی فوت ہو گئی، میاں رہ گیا یا بیوی رہ گئی، یہ ہے وہ غم جو انسان کو مار دیتا ہے۔ پھر اس وقت جب اللہ کی یہ آیت یاد آ جائے نا، وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ، اس پر غم نہ کرنا۔ غم مطلب ایسا کہ اسی کو اپنی زندگی کا آخری سہارا اور پہلا سہارا سمجھ کے اسی کے ساتھ مرنے کی تیاری میں نہ لگ جانا۔ وہ رب ہے نا، وہ ذات زندہ رہنے والی ہے، بعد میں کہانیاں چلتی ہیں اور پھر نئے سرے سے چلتی ہیں اور کبھی کبھی اس سے بھی بہتر چلتی ہیں کہ دنیا ایک ایسی ہے۔ تو اس لیے غم نہ کرو ایسی چیزوں پر۔ اللہ اکبر۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہر موقع پہ، آپ کو پتا ہے کہ ہر موقع پہ یہی کہا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ ہر موقع پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا، تو وہ اللہ ہوتا ہے اس شخص کے ساتھ جو غم میں اللہ کو غم میں بھی نہ بھولو اور اللہ کو خوشیوں کی انتہا میں بھی نہ بھولو، اور دونوں چیزوں میں انسان ڈگمگا جاتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، خوشیاں بھی بہت ملتی ہیں، یہ بندوقیں چل رہی ہیں، پٹاخے چل رہے ہیں، پیسے لٹائے جا رہے ہیں، کوئی فنکشن ہو رہا ہے، اس وقت اللہ یاد ہی نہیں، اور اس وقت اللہ یاد کرو کہ اللہ یہ خیر و عافیت سے گزر جائے، اس میں کوئی اللہ کوئی ایسی بات نہ ہو، الحمدللہ سبحان اللہ کہتے پھریں، تو پھر وہ اللہ کو بندہ پسند ہے۔ نہ خوشیوں میں بھولو نہ غم میں بھولو، اور اللہ کو ہمیشہ یاد رکھو، دل تنگ نہ کرو۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کیا کریں کہ اللہ، جب وہ ایوب علیہ السلام نے دعا کی تھی نا، ربی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اللہ میں بڑی مصیبتوں میں گر گیا، میرے پہ اپنا رحم کر، تو وہ اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے تب، اور یہی والی ساری دعائیں پیغمبروں کی یاد کر کے، اور یہ نہیں بھی یاد تو پھر ایسی ہی دعائیں اللہ سے آپ اردو میں بھی کریں کہ اس وقت اللہ آپ کے سوا مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، آپ ہی ہیں جو میرا ساتھ دیں گے۔ تو بس پھر اللہ ایسے لوگوں سے کہتا ہے ہمیں بھی سب کو کہ پھر غم نہ تم کرو۔ غم اس چیز کا ہے نا کہ بھیا یقولون متی ھذا الوعد ان کنتم صادقین، آ کے تانے دیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اچھا وہ وعدہ کیا ہے جو قیامت آئے گی، لے آؤ۔ یہ کہا جا رہا ہے نا، یقولون، اور وہ کہتے ہیں متی، کب، ھذا یہ، الوعد وعدہ ہوگا، ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو تو یہ وعدہ پورا کرو۔ اب اس چیز کا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غم ہے، دوہرا غم ہے۔ ایک تو غم یہ ہے کہ یہ اپنے رب پہ اور میرے پہ بھروسہ نہیں کر رہے، دوسرا غم یہ ہے کہ کس چیز کو جلدی مانگ رہے ہیں، یہ انہیں پتہ نہیں ہے کہ عذاب ہوتا کیا ہے، اور جب جس چیز کو یہ جلدی مانگ رہے ہیں وہ اللہ نہ کرے آ گئی تو یہ کیا کریں گے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کا بھی غم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے تنگ کرنے کا بھی غم کہ میں ان کو اب کیسے سمجھاؤں، اور وہ اتنی بڑی بات جب کوئی کہہ دے نا، ہم بھی غصے میں ایک دوسرے سے جب باتیں ہوتی ہیں تو کوئی جب انتہائی غصے میں ہو نا انسان، تو اس وقت جو ہے نا، اس وقت اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے۔ یہ عام غصے کی باتیں کرنی نا کہ جب بندہ غصے میں ہو تو قابو کر لو، بیٹھ جاؤ، لیکن جب غصے میں ہو واقعی اس وقت کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے۔ تب کبھی غصے میں ہو نا، بندہ کوئی کہے کہ بھائی کیا تجھے موت یاد نہیں ہے، تو کہے گا آئے گی موت نہ، دیکھا جائے گا، تم ابھی نا، تم میرے سے بات کرو، ابھی تم مجھے اس وقت نا اللہ یاد نہ کراؤ۔ ابھی بھی یہی کچھ ہوتا ہے نا، ہر موقع پہ یہ آزمائش انسان کی زندگی میں آتی ہے کہ ایسی باتیں نہ کرو کہ جب موت آئے گی دیکھا جائے گا، اور جب موت آتی ہے نا، یہ جو قیامت کہہ رہے ہیں نا کہ لے آؤ تم وعدہ اپنا، متی ھذا، کب آئے گا تمہارا یہ وعدہ، تو اس کو پورا کرو۔ جب یہ پورا ہوگا نا تب ہی ہو جائے گا جب تم مرنے لگو گے۔ قیامت تو جب آئے گی دیکھا جائے گا، تمہاری موت آ گئی تو قیامت آ گئی، اس وقت تم نے فرشتوں کو دیکھ لیا، کئی طرح کے فرشتے آ کے اب کھڑے ہو گئے ہیں تمہارے پاس، اور وہ کسی اور کو نظر بھی نہیں آ رہے ہیں، اور وہ تمہیں ہی نظر آ رہے ہیں، اور اس وقت تم سوچ رہے ہو کہ اب میں گیا، اب میری زندگی گئی۔ تو یہ قیامت ہے تمہارے لیے، اور تم کہتے ہو کہ قیامت لاؤ اور ہم دیکھیں، جس کی تم ہمیں پکارتے رہتے ہو ہر وقت، وہ وعدہ لے آؤ یا نبی۔ اور پھر کتنی بڑی بات کہتی ہیں، حالانکہ دیکھیں ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان میں رہے، اور جب رسالت ابھی نہیں ملی تھی، پیغمبری ابھی نہیں ملی تھی، تو کہتے تھے آپ صادق اور امین ہیں، آپ جو کہیں گے ہم مانیں گے، کیونکہ آپ سے سچے ہم نے کسی کو پایا ہی نہیں ہے۔ اور اس وقت کہتے ہیں ان کنتم صادقین۔ اب یہ کہتے وقت انہیں ڈر بھی نہیں لگ رہا کہ اگر تم سچے ہو تو اپنا وعدہ پورا، اگر تم سچے ہو تو بتائیں